सिर्फ एक जुबान ही नहीं बल्कि एक तहजीब है और उस तहजीब के साथ अपने में एक तमीज़ है। उर्दू सहाफत में जज्बातियात बहुत होती है, जदीद बसीरत की कमी है। उर्दू अखबारों में कोई बिजनेस और कॉमर्स का पेज ही नहीं। हिंदुस्तान के उर्दू अखबारों बैनुल अक़वामी अखबारों के साथ एग्रीमेंट्स करने चाहिए। जदीद तालीम और जदीद माशियात से जुड़ना ये मेरे कॉलम्स के पहलू होते हैं। इस बात की बेहद ज़रूरत है कि जो भी लिखा जाए वो माशरे को आगे ले जाए। इसमें उर्दू सहाफत एक बहुत अहम रोल और किरदार अदा कर सकता है। आदाब नाज़रीन, मैं हूँ इशरत जमील और आप होने वाले हैं रूबरू उस नामवर शख्सियत के जिसने ना कि सिर्फ उर्दू सहाफ़त बल्कि अंग्रेज़ी और हिंदी सहाफ़त के कायनात में भी अपनी इनकलाबी फ़िक्र और कसीर वसअत नज़र से हर ख़ास आम कारी को बेइंतहा मुतासिर किया है। तो आइए इस प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हुए हम जनाब ज़फ़र आगा साहब की ज़िंदगी और सहाफ़त के मुख्तलिफ़ गोशों में उनकी खिदमत को जानने की कोशिश करते हैं। आदाब ज़फ़र साहब। आदाब ज़फ़र साहब, सबसे पहले हम आपसे ये जानना चाहेंगे कि आपका बचपन कहाँ और किस माहौल में गुजरा। देखिए, बचपन हमारा हमारी पैदाइश इलाहाबाद में हुई 1950 की दहाई में। ज़मींदाराना माहौल में हम पैदा हुए। हमारे वालिद टाइटल नवाब थे, उनसे चार पुश्त पहले भी नवाबी दौर रहा था। हालांकि आज़ादी के बाद ज़मींदारी ख़त्म हुई, वो नवाबी हुआ, लेकिन जो ज़मींदाराना घरानों की कदरें थीं उसमें उर्दू रची बसी थी। और शिया अवध के का इलाका, उसमें शिया घराने में मेरी पैदाइश हुई। शियों में जैसा आप वाकिफ़ होंगे कि आज़ादारी का बड़ा चलन था और आज भी है उस दौर में ख़ास तौर से। और उस दौर में जो आज़ादारी थी वो उसमें मज़हबी जज्बे के साथ साथ उस आज़ादारी से तहजीब और तमद्दुन और ज़ुबान जुड़ी हुई थी। आप वाकिफ़ होंगे कि मजलिसें हों या सोसखानी और मरसियाखानी की महफ़िलें हों, ये तमाम चीज़ें जो थीं इनमें उर्दू का इतने उर्दू इसकी घुट्टी में रची बसी थी। आज़ादा मजलिसों में ख़ास तौर से ज़ाकरी में न सिर्फ ज़ुबानदानी बल्कि ओरेटरी स्किल्स ऑफ ओरेटरी जो थी उसको भी देखने का और सुनने का और समझने का मौका मिलता था। फिर सोसखानी और मरसियाखानी, उसमें तहत लफ्ज़, फिर बाकायदा राग रागनियों के साथ सोस का होना, फिर अदबियात जो ज़िंदगी का बहुत बड़ा हिस्सा था जिसमें शेर व शायरी और नावल और यानी हम इस स्कूल के साथ साथ यानी हमारी माँ बड़े बड़े राइटर्स की नावलें लेके बच्चों को बिठाया और उनको सुना रही हैं, या बैतबाजी हो रही है तो उसमें आपको ख़ुद भी मिसरे तरह दिया गया और अक्सर आप जब थोड़े बड़े हो गए तो आपको भी कुछ शेर कहने हैं। तो इस तरह से उर्दू जो थी वो जैसा मैंने अभी आपसे अर्ज़ किया कि पूरी एक तहजीब थी जिसमें रहने का तरीक़ा और सलीका सिखाया जाता था। इसलिए उर्दू हमारे सबकॉन्शियस का और हमारे अपनी शख्सियत का मैं कहूँ कि एक अहम जुज़ होकर रह गई। आप जागीरदाराना कदरों में पले हैं, बड़े हैं, मैं आपसे ये जानना चाहूँगा कि इन जागीरदाराना कदरों ने आपकी किस तरह रहबरी की है। जो बहुत बड़ा कमाल ज़मींदाराना माहौल की परवरिश कर रहा है और नवाबीन के घरों में हुआ करता था, उसमें नवाब का मकसद सिर्फ हुक्म चलाना या राज करना नहीं हुआ करता था, बल्कि उसके सोशल कमिटमेंट होते थे। वो जिस इलाके में उसकी ज़मींदारी है उस इलाके में कोई गरीब है, किसी के यहाँ अगर शादी है और उसके यहाँ कोई इंतज़ाम नहीं है या कोई भूखों मर रहा है, तो ये भी तमाम जिम्मेदारियाँ जो होती थी वो नवाबीन की हुआ करती थी। मैं समझता हूँ कि इस मामले में वाकया ये है कि हमारी परवरिश ने जो ज़मींदाराना परवरिश थी और उसकी जो कदरें थीं उन कदरों ने हमारी रहबरी की, और कहीं ना कहीं वही चीज़ शायद हमको उसी चीज़ ने अपने से बाहर देखने की जो तरबियत थी और परवरिश थी उस पर तरबियत ने हमको कहीं ना कहीं सहाफ़त से शायद जोड़ दिया। ज़फ़र साहब, आप मुसलसिल 17 बरसों तक अंग्रेज़ी सहाफ़त में सियासी तज़िये के माहिरों में शुमार होते रहे।
اور پھر آپ نے انگریزی صحافت کے ساتھ ساتھ اردو صحافت میں آنے کا فیصلہ کیا، کیا وجہ تھی؟ بابری مسجد کے سانحے کے بعد اور کمیونلزم کے عروج کے بعد، فرقہ پرستی کی ایک سیلاب کے بعد ہندوستان میں مسلمانوں کے مسائل کی طرف خاص توجہ میری ہوئی، تو میں نے یہ سوچا کہ اب اگر آپ ان کے مسائل پہ بات کرنا چاہتے ہیں، ان سے بات کرنا چاہتے ہیں، تو ان کی زبان میں بات نہیں کریں گے تو پھر کیا بات جی ہاں بات پہنچے گی کیسے؟ اس لیے اردو میں لکھنا شروع کیا۔ ان کی سیاسی تجزیہ نگاری کے بارے میں ایک ہی بات میں کہنا چاہوں گا کہ جسے انگریزی میں کہا جاتا ہے وائس آف سینیٹی، تو وہ ایسی بات کرتے ہیں جو کہ بیلنس کی بات ہو۔ اردو صحافت میں آپ کا مرکزی موضوع کیا رہا ہے، یا کن کن موضوعات پر آپ نے لکھنا ضروری سمجھا؟ جس وقت میں اردو کے ساتھ منسلک ہوا، اردو صحافت کے ساتھ، اس وقت کا سب سے بڑا مسئلہ فرقہ پرستی تھی، اور مجھ کو مسلمانوں کو میں کو یہ میسج دینا تھا اپنی رائٹنگ کے ذریعے سے کہ فرقہ پرستی سے ڈر کے بیٹھ نہ جائیے، اس سے خائف نہ ہو جائیے، بلکہ آپ کے جو جمہوری حقوق ہیں ان کا استعمال کر کے فرقہ پرستی کے خلاف ایک لڑائی لڑیے، اور اس میں ایک آپ کو سوشل الائنس بنانے کی ضرورت ہوگی۔ ظفر صاحب کا یہ ماننا ہے کہ مسلمانوں کے لیے کوئی اچھوت نہیں ہے اور ان کو ہر پارٹی کے اندر جانا چاہیے، یہی نہیں اپنی خاص اسٹریٹجی بنانا چاہیے، مگر کمیونلسٹ آئیڈیالوجی سے وہ بچیں، جیسے کہ اگر مسلمان اپنی اسٹریٹجی بنانا چاہتے ہیں ہندوستان میں سروائیو کرنے کے لیے، تو اس کا مقصد یہ نہ ہو کہ ایک پولیٹیکل پارٹی بنا لیں۔ پھر اس سے زیادہ جو ایک یہ جو دوسری جو بہت اہم بات تھی جس نے مجھ کو اردو جرنلزم میں جس کے اوپر میں نے بہت زیادہ مضامین لکھے اور اب بھی اکثر لکھتا رہتا ہوں، مجھ کو یہ لگا کہ مسلمان میں ماڈرن ویژن کی بے حد کمی ہے، جدید بصیرت نہیں ہے۔ جدید بصیرت آج کے دور میں، یا بلکہ کسی بھی دور میں، اس وقت تک پیدا ہی نہیں ہو سکتی جب تک کہ آپ کے ہاں جدید تعلیم نہ ہو۔ تو ان تمام ضروریات کی طرف اشارہ کرنا، ان کو سمجھانا، اور ان کو جدید بصیرت، جدید تعلیم اور جدید معاشیات سے جوڑنا، یہ میرے کالمز کے پہلو ہوتے ہیں۔ انہوں نے ہمیشہ کوشش کی ہے کہ وہ جو بالکل جس کو ہم کہیں گے روٹ کاز ہو کوئی بھی ایشو کا، کوئی بھی مدعے کا، وہاں تک پہنچے۔ تو ایک گہرائی سے لکھتے ہیں، ایک اور ایک سچائی سے لکھتے ہیں۔ ظفر صاحب، آپ کے تحریری اسلوب کا نقطۂ نظر کیا ہوتا ہے؟ میرے اسلوب تبدیلی میری رائٹنگز کا ایک اہم اسلوب ہے، یا جز کہیے اس کو، یا میری سٹائل کہیے، اس کی طرف میں اپنے قاری کو تبدیلی کی طرف گھڑی گھڑی مائل کرتا ہوں، اور وہ تبدیلی کہیں باہر سے نہیں، بلکہ وہ اس کو اس بات کے لیے اکساتا ہوں کہ وہ اپنی زندگی میں وہ تبدیلی خود پیدا کرے، اس میں وہ کانفیڈنس پیدا کرنے کی کوشش کرتا ہوں، دلائل کے ساتھ، مثالوں کے ساتھ، یہ میری کوشش رہتی ہے۔ یہ اس کو آپ، ان تمام باتوں کو آپ اسلوب میں میرے شامل کر سکتے ہیں۔ بے شک وہ چاہتے ہیں کہ زمانے کے ساتھ ساتھ مسلمان یا اردو قاری چلیں، اپنے اندر جو تبدیلی ہے اس کو بھی محسوس کریں، زمانے میں جو تبدیلی ہے اس کو بھی محسوس کریں، اور پھر ایک امتزاج کے ساتھ کہ قدامت پرستی، ماڈرنزم یا تجدید، دونوں کے امتزاج کے ساتھ چلیں، تبھی ترقی ممکن ہے۔ کسی بھی مصنف کے لیے، چاہے وہ کسی بھی بلندی پر فائز ہو، یہ ناممکن ہے کہ وہ اپنے عہد کی سیاسی، سماجی اور اقتصادی سرگرمیوں سے متاثر ہوئے بغیر اپنے فن کی بلندی کو پہنچ جائے۔ تو ظاہر ہے ظفر صاحب جیسا جید صحافی بھی اس سے اچھوتا نہیں رہ سکتا۔ تو آئیے ہم ان سے جانتے ہیں کہ وہ کون کون سی سیاسی، سماجی اور اقتصادی سرگرمیاں رہی ہیں جنہوں نے ان کے فن صحافت کو بے حد متاثر کیا ہے۔ ظفر صاحب، آپ کچھ بتائیں گے؟ اندرا گاندھی نے ایمرجنسی لگائی تو ہم لوگ یونیورسٹی میں ہوتے تھے، نئے نئے یونیورسٹی میں داخل ہوئے تھے، ایک ولولہ پیدا ہوا کہ یہ کیسی بے انصافی ہے کہ آواز بھی نہیں آپ اٹھا سکتے حکمراں کے خلاف، آپ حق کے اپنی کوئی حق کی بات بول نہیں سکتے۔ اس نے ہم کو سیاست کی طرف دلچسپی اس میں پیدا کی۔ اندرا گاندھی کے خلاف ہم لوگوں نے یونیورسٹی سے جا کے الیکشن لڑوائے، اندرا گاندھی ہاری، اس کا گہرا اثر ہوا، وہاں سے سیاست میں دلچسپی پیدا ہوئی۔ ظفر میں جو ایک خاصیت ہے کہ وہ ہمیشہ، ان کی ہمیشہ کوشش رہی ہے کہ جو صحیح نیوز ہو اس کو لکھیں، چاہے وہ جو خبر ہے وہ کسی کے بھی خلاف جائے۔ یہ جو منڈل کا موومنٹ تھا، اس نے سماجک
جس نے اس ملک میں سماجی ناانصافی اور سوشل جسٹس کا ایشو اجاگر کیا, اس سے ہمیں سمجھ میں آیا کہ اس ملک کی ایک بہت بڑی آبادی, خود ہندو طبقے کی ایک بہت بڑی آبادی جیسے بیکورڈس اور دلت جو ہیں, ان کو ان کے حقوق اس ملک میں نہیں مل سکے اور ان کے ساتھ سماجی ناانصافی ہوئی. چاہے وہ ہندو ہو یا مسلمان ہو, اگر زیادتی ہوتی ہے, سماجی زیادتی ہوتی ہے, تو اس کے خلاف وہ لکھتے ہیں, بہت کھل کے لکھتے ہیں, اور یہ پرواہ کیے بغیر لکھتے ہیں کہ میری اس تحریر سے مسلمان ناراض ہوں گے یا ہندو ناراض ہوں گے یا علماء ناراض ہوں گے. ان تمام چیزوں کے علاوہ جو جس نے بہت گہرا اثر ڈالا ہمارے اوپر وہ تھا بابری مسجد کا گرنا, جس نے میری آنکھیں کھول دی اور مجھے یہ احساس ہوا کہ میری جو صحافت ہے اس میں ان ایشوز کے اوپر اگر ہم اپنا قلم نہیں اٹھاتے تو یہ ایک بہت بڑی انصافی ہوگی, کیونکہ فرقہ پرستی کوئی خالی اس میں ہندو اور خالی مسلمان ہی ٹارگٹ نہیں ہوتا. فرقہ پرستی وہ ایک بیماری ہے جو اس ملک کے لیے بے حد خطرناک ثابت ہو چکی ہے سن 47 میں, اور اگر اس کو نہیں روکا گیا تو پھر اس ملک میں پتہ نہیں کیا ہو جائے. ظفر صاحب, اسلام سے متعلق آپ نے 7 قسطوں کی جو تحریر لکھی ہے, جو کالم لکھا ہے, اس کے بارے میں ہم تفصیل سے جاننا چاہیں گے. اسلام ایک بڑا ہی ایسا زندگی کا نظام تھا جس نے ہر سطح کے اوپر انسانیت کو امپاور کیا تھا. جو امپاورمنٹ کے کانسیپٹ آپ دیکھتے ہیں وہ اس وقت تھے, لیکن آہستہ آہستہ ہوا کیا, وہ اس آہستہ آہستہ یہ ہوا کہ وہ اسلام ایک اسلامک امپائر میں بدل گیا. ہمارے یہاں یہی سمجھا جانے لگا کہ صاحب ڈیموکریسی جو ہے وہ اسلام میں ہو ہی نہیں سکتی ہے, جبکہ آپ نے پہلا خلیفہ ڈیموکریٹک طریقے سے اور چناؤ کے ذریعے چنا تھا. وہ جو میری سیریز ہے, اس سیریز میں جو میں نے بات کہی ہے وہ یہ کہی ہے کہ درگاہوں اور آستانوں تک اسلام کو مت قید کر دیجئے, مدرسوں میں اسلام کو مت قید کر دیجئے, بلکہ اسلام کا ایک جامع نظریہ آج کی دنیا کے جو تقاضے ہیں ان تقاضوں کو پورا کرنے والا نظریہ ہونا چاہیے, تبھی آپ اسلام کو, اسلامی معاشرے کو آپ جدید زندگی سے جوڑ سکیں گے اور وہیں سے ایک کامیابی کی شروعات دوبارہ سے شروع ہو سکتی. تو وہ بحث کی تھی میں نے اپنے ان سیون پارٹ سیریز میں, جس نے مسلم ذہن پہ بڑا گہرا اثر ڈالا اور اس کی بڑی قدر. وہ یہ چاہتے ہیں کہ جو درس نظامی ہے اس میں کمپیوٹر کی تعلیم بھی جوڑے, اس میں انگریزی, ہندی اور دوسرے جو مضامین ہیں ان کا بھی کچھ عنصر آئے, تاکہ جو ہمارے مولوی حضرات ہیں جب وہ آگے جائیں پریکٹیکل ورلڈ میں تو وہ اس بات کو کہیں وہ مس فٹ نہ ہوں. ظفر صاحب, گودھرا سانحہ کے بعد مودی اور گجرات سے متعلق آپ نے 3 قسطوں میں ایک کالم لکھا ہے جو بہت مقبول ہوا, آپ اس کالم کے ذریعے سے مسلمانوں میں کیا بیداری لانا چاہتے ہیں؟ اگر آپ دیکھیں تو گجرات کی لڑائی اب تک جو لڑائی جتنی بھی لڑائی گئی وہ مسلمانوں نے نہیں لڑی, تیستا سی تلوات کوئی مسلمان نہیں ہے. ترون تیجپال جنہوں نے ابھی ایکسپوزے کیا ان لوگوں کا تہلکے کے, وہ کوئی مسلمان نہیں ہے. ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ میں جو اپیلز ہوئی ہیں وہ زیادہ تر ہندوؤں نے وہ لڑائی لڑی ہے. تو میں نے اس میں یہی سمجھانے کی کوشش کی کہ آپ ہندوؤں کے ساتھ, سیکولر ہندو کے ساتھ جو اس ملک کی میجورٹی ہے اس کے ساتھ مل کے اپنی لڑائی لڑیں, اور اس کو صرف کمیونلزم کا ایشو نہ بنائیں بلکہ انجسٹس کا ایشو بنا کر ایک لڑائی لڑیں. ظفر صاحب نے ٹھیک کہا ہے کہ بھائی سوشل جسٹس کے لیے مسلمانوں کو دوسروں کے ساتھ شانہ بشانہ رہنا چاہیے, لیکن اس میں یہ مت کریے کہ بھائی میری انٹیٹی ریلیجس رہے, نہیں. یہ ایک مشال ہے چیز جس میں کہ آپ اپنا جو بھی ایک سیکولر سا مزاج والے لوگ ہیں ان کے ساتھ چلیے. ظفر صاحب, پاکستانی اخبار میں بٹوارے کے خلاف آپ کا ایک کالم شائع ہوا تھا جو بہت دنوں تک بحث کا موضوع رہا, آپ اس کے بارے میں کچھ بتائیں گے؟ میں نے بحث کے طور کے اوپر اس مسئلے کو چھیڑا تھا کہ وہ جذباتی فیصلہ تھا, آنے والی نسلیں جو کل نسلوں کو جذباتی فیصلے اگر کریں گی اور ہوش سے کام نہیں کریں گی تو ان کو بھی انہی پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑے گا جن پریشانیوں کا سامنا ہندوستان اور پاکستان اور بنگلہ دیش تینوں جگہ کے مسلمانوں کو آج کرنا پڑ رہا ہے.
آپ کا بین الاقوامی سفر لگاتار ملک در ملک بڑھتا ہی جا رہا ہے، کیا یہ اردو صحافت سے منسلک ہونے کا نتیجہ ہے یا کوئی اور وجہ ہے؟ اس کی وجہ صرف اردو صحافت ہے. دیکھیں اردو اب کوئی ہندوستان اور پاکستان کی زبان نہیں ہے، اردو اب ایک گلوبل زبان ہے. لندن میں اردو کے اخبار نکل رہے ہیں، امریکہ میں جگہ جگہ سے اردو کے اخبار نکلے ہیں، کینیڈا سے نکل رہا ہے، حد یہ کہ سعودی عربیہ جہاں آپ عربی کے علاوہ اور قرآن کے علاوہ کچھ سوچ نہیں سکتے تھے، وہاں اردو کے اخبار نکل رہے ہیں. اردو صحافت کے رابطے سے جو میرا ایک گلوبل ایکسپوجر ہوا ہے اس سے مجھ کو بھی خود اپنے میری اپنی سوچ اور سمجھ میں بھی بہت افادہ ہوا ہے اور بہت فائدہ ہوا ہے جو میں اپنے صحافیوں کو بھی پہنچانے کی کوشش کرتا ہوں. کولمبو میں اکٹھے تھے ایک ڈیلیگیشن میں، دیکھنے گئے تھے کیسے حالات ہیں، تو ان کی جو نالج تھی، ان کا جو وہاں رویہ تھا، اور وہ بہت ایک اچھا جس سلجھے ہوئے انسان کی طرح تھا، جس کو سب معلومات تھیں، اور انہوں نے اس میں ایک اچھا حصہ لیا ہم ساروں کے ساتھ. ظفر صاحب، چونکہ بین الاقوامی بات چل رہی ہے، اس لیے میں آپ سے جاننا چاہوں گا کہ اردو صحافت کا بین الاقوامی سطح پر کیا مقام ہے آج کل؟ آج اردو لندن اور نیو یارک کی بھی زبان ہے، آج ٹورنٹو میں بھی اردو بولی جا رہی ہے اور وہاں بھی لوگ اردو اخبار پڑھنا چاہ رہے ہیں. ظاہر سی بات ہے کہ جب زبان پھیلے گی تو اس کے پراسپیکٹس اور اس کی ترقی کے وسائل کے ذریعے اور وسائل بھی بڑھیں گے. اردو اخباروں کے لیے یہ موقع ہے کہ مثلا ہندوستان کے اردو اخبار ہیں، وہ پاکستان کے اردو اخبار یا گلف کے اردو کے اخبار یا لندن کے اردو اخبار کے ساتھ ایگریمنٹس کر سکتے ہیں. اس سلسلے میں میں نے ایک تھوڑا سا کام ابھی حال میں مدد کی سعودی عربیہ میں. میں نے ابھی ذکر کیا تھا کہ ایک سعودی گزٹ نے ایک اردو کا ویکلی وہ شروعات کی. انہوں نے مجھ سے رابطہ قائم کیا اور انہوں نے کہا کہ ہم کو ہندوستان کے سلسلے میں فیچرز چاہیے، کوئی آپ اگر سجیسٹ کر سکتے ہیں رائٹر یا کچھ لوگ، ان کو کوئی ان کی سمجھ میں نہیں آ رہا کس طرح سے کہا. تو ہم نے کہا کہ بھائی ہندوستان کے بڑے جو اردو کے اخبار ہیں، مثلا بامبے کا انقلاب بڑا بہت مشہور اخبار ہے اور حیدرآباد کے اخبار ہیں، تو میں نے کہا آپ ان سے کانٹیکٹ کیجیے اور ان کے ساتھ کوئی ایگریمنٹ کیجیے. چنانچہ میرے سجیشن کے اوپر انقلاب بمبئی اور سعودی گزٹ کا جو اردو جریدہ ہے ان کے بیچ میں ایک ایگریمنٹ ہو گیا اور دونوں کے ہاں اب آپس میں ایک دوسرے سے انفارمیشن ایکسچینج ہوتی فائدہ ہوتا ہے. یہ ایک بہت اچھی شروعات ہے ہندوستان کے اردو اخبارات کو یہ کرنا چاہیے، اس سے ہندوستان کے اردو اخبارات کا ویژن بڑھے گا، فکر بڑھے گی، وہ اپنے قارئین کو بین الاقوامی معیار کی ایک چیز دے پائیں گے اور اپنی بات کو اور ہندوستانی مسلمانوں کی بات کو اور اردو ریڈرز کی بات کو وہ بین الاقوامی اخبارات میں ان کے پلیٹ فارم میں پہنچا پائیں گے. ظفر صاحب، آپ ہمیں بتائیں گے کہ بی بی سی، تہران ٹی وی، خلیج ٹائمز، عرب نیوز جیسی نیوز ایجنسیز اور اخبارات میں کس طرح کی خدمات آپ انجام دیتے آئے ہیں؟ دیکھیے، خلیج ٹائمز اور عرب نیوز کے ساتھ میرا بڑا لمبا تعلق رہا ہے، خاص طور سے عرب نیوز جو سعودی عربیہ کا سب سے بڑا انگریزی کا اخبار ہے، اس کے ساتھ میں نے رپورٹنگ بھی کی ہے، ان کے لیے کالمز لکھے ہیں. پھر خلیج ٹائمز اور عرب نیوز وغیرہ دونوں میں اور بی بی سی میں بھی الیکشن کے زمانے میں خاص طور سے اسپیشل کوریج کے لیے انہوں نے مجھے ہائر کیا، اور ابھی 2004 کے الیکشن میں مثلا راہل گاندھی کا انٹرویو کیا تھا میں نے، وہ عرب نیوز اور خلیج ٹائمز جو دبئی اور گلف کا بہت لیڈنگ سب سے بڑا پیپر ہے، اس میں میں نے ان کے لیے خاص اسپیشل کوریج کی، کالمز بھی لکھے ان اخباروں میں. تہران ٹائمز اور بی بی سی میں اور تہران ٹیلی ویژن کے ساتھ بھی میرا رابطہ رہا ہے، وہاں پہ بحیثیت ایکسپرٹ انالسٹ کے وہ مجھ کو برابر کانٹریکٹ کرتے رہتے ہیں، ان کے ساتھ میرے ان کے پروگرامس میں وہ ایز اسپیشل گیسٹ وہ مجھے انوائٹ کرتے ہیں انالیسس کے لیے اور ایکسپرٹ کے طور کے اوپر. تو اس طرح سے میں ان تمام ایجنسیز کے ساتھ بھی منسلک ہوں اور برابر ان سب جن کا نام لیا آپ نے، چاہے وہ بی بی سی ہو یا خلیج ٹائمز، عرب نیوز وغیرہ، ان سب جگہوں پر برابر میرا لکھنا بھی رہتا ہے اور ایز ایکسپرٹ میں ان کے یہاں اسپیشل رول بھی پلے کرتا ہوں. تو ناظرین، ابھی ہم ظفر صاحب کی زندگی کے بہت سارے پہلوؤں پر روشنی ڈال رہے تھے، لیکن ان کی زندگی پر مزید روشنی ڈالنے کے لیے میں آپ کو ملوانے جا رہا ہوں ایک ایسی شخصیت سے جو ظفر صاحب کی زندگی کے بیشتر حصوں کا مرکز رہی ہیں. میری مراد ہے محترمہ سمینہ رضوی آغا صاحبہ سے، جو کہ ظفر صاحب کی شریک حیات ہیں اور اس وقت آپ سے روبرو ہونے جا رہی ہیں. سمینہ صاحبہ، آداب. آپ نے سب سے پہلی مرتبہ ظفر صاحب کہاں دیکھا اور وہ آپ سے کب ملے؟ میں نے ظفر کو سب سے پہلے اپنے گھر پہ ہی دیکھا تھا. میرے والدین نے ان کو بلایا تھا
ان سے ملنے کے لیے اور شادی طے کرنے کے لیے. آپ کو وہ پہلی نظر میں کیسے لگے؟ اس وقت ان کی آنکھیں بہت روبدار ہوا کرتی تھیں اور ہم ان کے روب سے ڈر گئے تھے. ظفر صاحب کے بارے میں آپ بتائیے کہ ان کو کھانے میں سب سے زیادہ کیا پسند ہے؟ ویسے تو ظفر کو کھانے میں ہر اچھا پکا ہوا کھانا ظاہر ہے سبھی کو پسند ہوتا ہے, ان کو بھی بہت پسند ہے. کوئی خاص چیز؟ کوئی خاص چیز تو میں یہ کہوں گی کہ ان کو لکھنؤ کا پلاؤ بہت پسند ہے, اور جب ان کو کچھ خاص چیز کھانے کو دل کرتا ہے تو وہ آ کے گھر پہ سیدھا یہ کہتے ہیں کہ بھائی لکھنؤ کا پلاؤ پکاؤ. جی ظفر صاحب, آپ سے ایک سوال ہے کہ انگریزی اور ہندی صحافت کے مقابلے میں ہندوستانی اردو صحافت میں کیا کمیاں ہیں؟ اردو صحافت اگر آپ دیکھیں تو اس میں جدید بصیرت کی کمی ہے. وہ ایشوز مثلاً آپ کو اردو اخباروں میں قطعاً نہیں دکھائی پڑیں گے جن کے اوپر بحث ہونی چاہیے, جن کی مسلمانوں کو ضرورت ہے. مثلاً یہ کہ مسلمان لڑکوں کے لیے کیا کیریئر آپشنز ہو سکتے ہیں, ایک اور بہت بڑا مسئلہ ہے. اب اگر تسلیمہ نسرین نے کوئی کتاب کر لکھ دی جس کو کنڈیم بھی کیا جانا چاہیے تو ہر اخبار یہی کہے گا کہ ان کا گلا کاٹ دو, تسلیمہ نسرین کو ملک سے باہر کر دو. ٹھیک ہے, آپ یہ ڈیمانڈ کر سکتے ہیں, لیکن بحث کا اور ڈیموکریٹک ٹیمپر پیدا ہونا چاہیے جو اردو مسلمانوں میں بھی پیدا ہونا چاہیے اور اردو صحافت میں بھی اس کا عکاسی ہونی چاہیے. مسلمانوں کا ایک مزاج بن گیا ہے کہ وہ کسی بھی اپنے خلاف آنے والی تحریر کو اپنے خلاف ایک بہت بڑی سازش سمجھتے ہیں, اس کا جواب دینا بہت ضروری سمجھتے ہیں. یہ بات ٹھیک ہے ظفر آغا صاحب کی کہ بحث صحت مند نہیں ہوتی, بحث میں لفاظی ہوتی ہے, بحث میں جذباتیت ہوتی ہے, اور ٹھنڈے دل و دماغ سے کوئی لکھتا نہیں ہے. ایسے ماحول میں جب تک ڈیموکریٹک ٹیمپر نہیں ہوگا, جب تک جمہوری طور کے اوپر اخبارات میں بحث اور مباحثے کا کلچر نہیں پیدا ہوگا, تب تک اخبار لوگوں میں بصیرت پیدا کرنے میں کامیاب نہیں ہوں گے. تو یہ تمام چیزیں ہیں جو انگریزی سے اور دوسری زبانوں سے اردو صحافت کو سیکھنے کی بہت سخت ضرورت ہے. ظفر صاحب, ہندوستان میں اردو صحافت کے فروغ کی کیا صورت ہو سکتی ہے؟ سب سے پہلی ضرورت اس بات کی ہے کہ وہ اپنے یہاں ایک جامع بزنس ماڈل ہو اردو کے اخباروں کا, جو ہر وقت یہ سوچے اور اس کی پلاننگ کرے, اس کی اسٹریٹجی بنائے اور پھر اس کو عمل میں لائے کہ کس طرح سے بڑی بڑی کمپنیوں اور پرائیویٹ سیکٹر سے وہ اپنا ایڈ لا سکے. کیا ایک کیلوینیٹر فریج مسلمان استعمال نہیں کرتا؟ ہیرو ہونڈا سائیکل کیا مسلمان نہیں چلاتا ہے؟ اسی طرح سے روزمرہ کی چیزیں جو دوسرے اخباروں میں جس کے ایڈورٹیزمنٹ آتے ہیں, کیا اس کا استعمال مسلمان نہیں کرتا ہے؟ تو آخر مسلمان اردو اخبار ان کمپنیوں سے ایڈورٹیزمنٹ کیوں نہیں حاصل کر سکتے؟ اس لیے اس بات کی بڑی سخت ضرورت ہے کہ ایک بزنس ماڈل ہو مسلمانوں کا, ماڈرن طریقے سے ان کا آفیسز کی کا فنکشننگ ہو, سارے ڈپارٹمنٹ, سرکولیشن الگ, ایڈورٹائزنگ الگ, ایڈیٹوریل الگ. ایڈیٹوریل انڈیپینڈنس آپ اپنی آزادی اپنی برقرار رکھیے, لیکن ان تمام ڈپارٹمنٹس کا آپس میں کوآرڈینیشن ہو, اور جس طرح سے دوسرے اخباروں کے کا ایک بزنس ماڈل ہو اسی طرح سے اردو کے اخباروں کا بھی بزنس ماڈل ہونا چاہیے. اس طرح کی کمپنیز میں ایک امپریشن ہے, ایک تاثر ہے کہ اردو اخبارات کی سرکولیشن کوئی خاص نہیں ہوتی, ان کا کوئی خاص افیکٹ نہیں ہے, وہ اوپینین میکنگ میں کوئی اہم رول نہیں ادا کرتے. کیا وجہ ہے کہ مسلم معاشرے کے نزدیک جدید ادارے قائم کرنے کی کوئی روایت ہی نہیں رہی؟ آپ نے بالکل بجا فرمایا کہ ادارہ سازی کے جدید ادارہ سازی, میں مدرسوں کی بات نہیں کر رہا ہوں, مدرسوں سے اب ہماری زندگی میں کوئی فرق نہیں پڑ رہا. جی ہاں جی, مدرسے ضرور کھل رہے ہیں لیکن اسکول نہیں کھل رہے, بینک نہیں کھل رہے, کوئی سائنٹیفک لیبز مسلمان نہیں قائم کر رہا, کوئی بڑی انڈسٹری نہیں مسلمان بنا رہا ہے. یہ چونکہ ہمارے یہاں ہم مسلمان بنیادی طور پر جدید فکر کو اپنا کسی حد تک دشمن سمجھ کے تنگ دل گلیوں میں سمٹ کے رہ گیا ہے, اور مدرسوں کو اس نے اپنا فل فیوچر دیکھ رہا ہے جہاں سے اس کو اپنا فیوچر نہیں. جب تک مسلمان جدید ادارہ سازی نہیں کرے گا, جدید اخباروں کے ذریعے بحث نہیں
اور مباحثے کا کلچر نہیں پیدا کرے گا تب تک میں سمجھتا ہوں کہ اس قوم کی ترقی کے راستے محدود ہیں۔ صحافت کے علاوہ سماجی فلاح بہبود کے کن کن کاموں میں آپ پیش پیش رہتے ہیں؟ دیکھیے، میں صحافت میں آیا ہی سماجی خدمت کے غرض سے۔ جب جب کوئی بہت بڑا کمیونل رائٹ ہوا یا کمیونلزم کا ایشو بہت ابھر کر آیا تو میں باقاعدہ سماجی زندگی میں بڑا، مثلا بامبے رائٹس جب ہوئے اس کے سلسلے میں، اور سنجے دت کو جب پہلی بار پکڑا گیا میں نے اس وقت بہت زبردست کیمپین آرگنائز کروائی تھی۔ یہ جو پہلا ڈیمانسٹریشن آرگنائز ہوا تھا گجرات کے دنگوں کے خلاف، وہ دلی میں ہم دو چار لوگ تھے، ہمارے کچھ جے این یو کے دوست، اور ہم اس میں پیش پیش تھے۔ فلڈس کے موقعوں پہ، دوسرے نیچرل ڈیزاسٹر کے موقع کے اوپر ریلیف کا کام کرنا، جب پانی سماجی مسائل کے جب پیدا ہوئے اور پانی سر سے اونچا ہو گیا تو میں کمرے میں بیٹھا نہیں رہا یا صرف قلم کے سہارے نہیں جیتا رہا، بلکہ میدان عمل میں بھی برابر کا حصہ لیا۔ ظفر کی شخصیت میں جو ایک خاص بات ہے کہ وہ خالی لکھنے میں، اپنے قلم پہ نہیں روک دیتے ہیں بات۔ کوئی بھی چیز جس سے دیش کو چوٹ پہنچ رہی ہو اور سڑک پہ لوگ جا رہے ہیں یا جلوس نکلتے ہیں، تو یہ ضرور ظفر اس کو جوائن کرنے میں کبھی ہیزیٹیٹ نہیں کیے ہیں۔ ظفر صاحب، ماشاءاللہ آپ 27 برسوں سے آپ اردو صحافت میں خدمت انجام دے رہے ہیں، اس دوران آپ کو کن کن انعامات سے نوازا گیا، میں معلوم کرنا چاہتا ہوں آپ سے۔ بہت سارے ایوارڈ ملے، بہت سارے انعامات ملے، لیکن جو مجھے سب سے زیادہ بھایا اور جو سب سے زیادہ آج تک میرے دل کو چھوا ہے جس انعام نے، وہ آپ کو تعجب ہوگا کہ سعودی عربیہ کی ایک آرگنائزیشن تھی جس نے مجھے میرے اردو کی صحافت میں، جو میری، جن کو انہوں نے میری جو خدمات سمجھی، اس سلسلے میں مجھے 2005 میں بلا کر مجھ کو ایک اوارڈ دیا تھا۔ وہاں کی آزاد، مولانا آزاد اردو اکیڈمی کی کر کے ایک آرگنائزیشن ہے انہوں نے۔ وہ نوجوان جو اردو صحافت میں قدم رکھنا چاہتے ہیں تو آپ اپنے تجربات کی بنا پر ان کو کیا مشورہ دینا چاہیں گے؟ بس میرا ایک ہی پیغام ہے اور وہ یہ کہ وہ اپنے قلم کے ذریعے یا ٹیلی ویژن پہ جو رپورٹنگ کریں یا ٹیلی ویژن پہ جو صحافت کریں، اس کے ذریعے مسلمانوں میں ایک جدید بصیرت پیدا کرنے کی کوشش کریں، مسلمانوں کو جدید زندگی سے جوڑنے کی ضرورت کریں، اور مسلمانوں کو قدامت پسند لیڈرشپ کے چنگل سے نجات دلانے کی کوشش کریں۔ میں سمجھتا ہوں کہ اگر وہ یہ کام کرنے میں کامیاب ہوتے ہیں تو وہ، میں سمجھتا ہوں کہ ان کی صحافت کامیاب ہوگی اور ان کو بہت شہرت اور ترقی اور کامیابی نصیب ہوگی۔ آپ کا پھر سے ایک بار شکریہ۔ آپ کا بھی بہت بہت شکریہ، آپ نے ہمیں اس پروگرام میں مدعو کیا۔ تو ناظرین، یہ تھے ہندوستان کے مشہور صحافی جناب ظفر آغا صاحب، جو آپ سے ابھی محو گفتگو تھے۔ اس کے ساتھ ہی بات چیت کا سلسلہ اب ختم ہو رہا ہے۔ مجھے یعنی اشرت جمیل کو اجازت دیجیے، خدا حافظ۔